بہت سے افراد وہ ہیں کہ جو اللہ کے نبی کو نعوذ باللہ مسلمان ایسا کوئی نہیں ہے کہ جو یہ مانتا ہو، لیکن بعض افراد ہیں وہ کہتے ہیں کہ امی کے معنی ان پڑھ کے ہیں، جبکہ اسی آیت میں آگے ارشاد ہو رہا ہے، یہاں کیا کہا کہ لفظ امی کے معنی نعوذ باللہ اللہ کے نبی خاتم النبیین سید المرسلین نعوذ باللہ کیا ہے؟ ان پڑھ ہے. جبکہ اگر اسی آیت کو پورا پڑھ لیا ہوتا تو کبھی نبی پر اعتراض نہ کیا جاتا، کیونکہ اسی آیت میں آگے ہے وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، ہم نے اپنے نبی کو قرآن و حکمت کی تعلیم دینے کے لیے بھیجا ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ قرآن کی تعلیم کوئی جاہل نہیں دیتا ہے، بلکہ قرآن کی تعلیم ایک عالم دیتا ہے. صلوات بھیجے پر محمد. لفظ امی ہے عزیزان محترم، اصلا نبی کریم رہنے والے ہیں ام القرآن، یعنی ام القرآن اور قاف جو ہے عربی زبان میں گرامر کے حساب سے لفظ ثقیل ہے. ثقیل کا مطلب کہ زبان پہ آسانی سے نہیں کہا جاتا. مثال کے طور پہ نبی کو کہا جاتا کہ نبی ام القری ہے، تو یہ لغت اور بلاغت کے خلاف کہا کہ کیا ایسی مثال ملتی ہے؟ جی ہاں، ہمارے یوپی کے اندر ایسی مثالیں ہیں. کہا وہ کیسے؟ بچوں کو سمجھانے کے لیے، بزرگ مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ اگر کوئی سہارنپور کا رہنے والا ہے تو اسے سہارنپوری کہا جاتا ہے، لکھنؤ کا رہنے والا ہے تو لکھنوی کہا جاتا ہے، بنارس کا رہنے والا ہے تو بنارسی کہا جاتا ہے، تو جو جہاں سیتاپور کا رہنے والا سیتاپوری، لکھیم پور کا رہنے والا لکھیم پوری کہلاتے ہیں. بھائی کیوں؟ کہ اس میں یائے نسبت ہے، جس سے یہ پتا چل جاتا ہے کہ یہ رہنے والا کہاں کا ہے. لیکن عزیزان محترم، جب ہم نے دیکھا کہ بھائی لکھیم پور کا رہنے والا لکھیم پوری، سہارنپور کا رہنے والا سہارنپوری، لکھنؤ کا رہنے والا لکھنوی، بنارس کا رہنے والا بنارسی، لیکن اسی یوپی میں ایک جگہ ہے ضلع اعظم گڑھ، جب اعظم گڑھ کا نام آتا ہے تو وہاں پر کسی کو اعظم گڑھی نہیں کہا جاتا، بلکہ کہا جاتا ہے اعظمی، جو ریحان اعظمی کے ندیم سرور نوئے پڑھتے ہیں اصلا وہ اعظم گڑھ کے رہنے والے، شبان اعظمی، کیفی اعظمی، فلا اعظمی، فلا اعظمی، پیام اعظمی. بھئی اس میں یہ کیوں ہٹا دیا، اعظمی کیوں کر دیا؟ کہا مولانا صاحب بلاغت کے قانون کے خلاف تھا کہ اعظم گڑھی کہا جائے، لہذا علم لغت جا بلاغت جاننے والوں نے یہ کیا کہ گڑھ کو ہٹا کر اعظمی کر دیا. اب عزیزان محترم توجہ چاہوں گا، جیسے اعظم گڑھ کی جگہ اعظمی کر لیا، یہ کس نے کہا؟ کہ بلاغت کے جاننے والے نے. بس اسی طرح خالق بلاغت نے اپنے نبی کریم کو